आदाब नाजरीन, सैयारा न्यूज़ टीवी में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं कुछ अहम खबर। कांग्रेस को साबिका हुकूमत का हशर सामने रखते हुए मुसलमानों से किए गए वादों को पूरा करना चाहिए। मुस्लिम यूनाइटेड फेडरेशन के दफ्तर में पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस मौलाना खैरुद्दीन सूफी ने कांग्रेस को मुतनब्बा किया। रियासत तेलंगाना में बीआरएस हुकूमत का खात्मा, मसाजिद की शहादत पार्टी की गलत पॉलिसी और मुसलमानों को धोखा देने की अहम वजह है। रियासत के अवाम बिलखुसूस मुसलमानों ने मसाजिद के कातिलों को सबक सिखाते हुए केसीआर को फार्म हाउस में भेज दिया। कांग्रेस के वादों पर भरोसा करते हुए एक तरफा कांग्रेस के हक़ में अपने वोट का इस्तेमाल किया। अब कांग्रेस की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो अपने किए गए मुसलमानों से वादों को पूरा करे। कांग्रेस ने माइनॉरिटी मेन्यू में कहा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, 3 दिसंबर 2023 रियासत तेलंगाना के लिए बहुत अहम दिन साबित हुआ और हर 5 साल में ऐसा दिन आता है, लेकिन ये इस हिसाब से भी ये तारीख़ी नोयत का रहेगा कि 3 दिसंबर को तेलंगाना के अवाम और बिलखुसूस मुसलमानों ने मसाजिद के खातिलों को उनका रास्ता बतला दिया और जो मुसलमानों को 9 साल 9.5 साल से मुसलसल धोखा देते आ रहे थे और वो ये जाम में थे कि मुसलमान हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते और ये तक भी कह रहे थे कि मुसलमान एक परिंदे हैं, इनको दाना डाल दियो तो ये आ जाएंगे। और ये भी जो ना धमकियां दी जा रही थी कि अगर केसीआर नहीं आएगा तो मसाजिद में अजान बंद हो जाएंगी। हाँ, अरे हद हो गई, इंतहा हो गई फिरौनियत की। अरे अजान 1400 साल से है और ये क़यामत तक जारी रहेंगी। केटीआर, ये कान साफ करके सुन ले मेरी बात। जो तू जो है ना इतना बड़ा दावा किया था, आज देख तेरा हशर मुसलमान बता दिए। और कविता मैडम, तुम्हारा हशर देख लो क्या हशर हो गया है। और ये केसीआर मसाजिद को शहीद करके मुसलमानों को जो ना हाशिए पे लाकर यही साबित कर रहा था कि मुसलमान जो ना मजबूर हो के हमारे को वोट देंगे, मजबूर हो के वोट देंगे। मुसलमान मजबूर नहीं है, मुसलमान दूसरा रास्ता भी जानते हैं। हम किसी को इख्तिदार पे लाना जानते हैं तो उसको उतार के कान पकड़ के उतारना भी जानते हैं। आज तुम्हारे को उतार लिए और तुम्हारी पार्टी को तुम्हारे पार्टी के लोगों ने डुबाया है, महमूद अली ने डुबाया है। यही महमूद अली मुसलमानों को अपनी इस पार्टी से जो ना हमेशा के वास्ते दूर कर दिया है और ये गुस्ताखे साहबा से मुसलमान बजन हो गए और इसीलिए ऐलान करना पड़ा कि ऐसे लोग जो इस पार्टी में हैं, जो इस्लाम के ऊपर अटैक कर रहे हैं, मसाजिद को शहीद कर रहे हैं, तो उनको हुकूमत से बेदखल करना मुसलमानों ने अपने ऊपर लाजिम कर लिया। आज तुम्हारा ये हशर हो गया है। अब मज़ीद मुझे इसके ताल्लुक़ से कहने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं यहाँ पर कांग्रेस हुकूमत को मैं ये पैगाम देना चाह रहा हूँ, आपको तेलंगाना के अवाम ने एक मौका दिया है। पिछला आपका रिकॉर्ड जो ना मौजूद है, ऐसा नहीं है कि आप इससे पहले जो हुकूमत किए आपका क्या तरीक़ाकार था। अब हमको जो ना घूड़ को खिरोदना नहीं है, वहाँ पर कचरा निकलेगा। लेकिन अब यहाँ से कांग्रेस हुकूमत अब जो है ना सुधर कर जो ना हुकूमत करिए आप और हकदार को हक दीजिए। और आप माइनॉरिटी मैनिफेस्टो में जो ऐलान किए हैं कि वक्फ बोर्ड को जुडिशनल दर्जा दिया जाएगा, आप जो है ना फौरी तौर पर वक्फ बोर्ड को जुडिशनल दर्जा देना चाहिए। और आप जो वादा किए हैं कि वक्फ जायदादों के जो गैर मजाज कब्जे हैं उसको हटाएंगे, तो आप फौरी हटाना है आपको। आप 4000 करोड़ रुपए माइनॉरिटी बजट जारी करने का वादा किए, उसको पूरा कीजिए आप। सब प्लान लाने का वादा किए, उसको पूरा कीजिए आप। हाँ, बेरोजगार नौजवानों को रोजगार देने का वादा किए, आप उसको पूरा कीजिए आप जो वादा किए हैं, मुसलमान अपने तरफ से आपके सामने जो है ना मुतालिबात नहीं रख रहे, लेकिन आपको याद दिला रहे हैं कि अब संभल कर चलिए और मुसलमानों को शहरी समझिए।
اگر آپ پچھلی حکومت کی طرح مسلمانوں کو نظر انداز کر دیں گے تو ان کو تو بھی 10 سال ملے تھے، آپ کو یہ 5 سال ہی آخری سمجھ جانا آپ، کیونکہ الحمدللہ ہمارا ریاست کا ووٹر، ہمارے ریاست کے جو ہے نا عوام باشعور ہو گئے ہیں اور جانتے ہیں اب یہاں پر جو ہے نا دم کے پیچھے چلنے کا اب دور ختم ہو گیا ہے. اب اپنے شعور سے جو ہے نا لوگ فیصلہ کر رہے ہیں اور پھر اقلیتی قلمدان کو آپ جو ہے نا ایک ذمہ دار اور ایماندار، میں یہاں پر میں اشارہ کر رہا ہوں، میں اگر کانگریس کو تھوڑی عقل ہے اور جو ہونے والے چیف منسٹر ہیں ان کو تھوڑی سمجھ ہے تو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ایماندار فرد کو وقف کا قلمدان آپ محکمہ اقلیتی بہبود کا قلمدان دیجیے. آپ چوروں کو کے ہاتھ میں اگر جائیں گا تو ہم خاموش بیٹھنے والے نہیں ہیں. جو وقف بورڈ کو سابقہ نقصان پہنچانے والوں کے ہاتھ میں اقلیتی بہبود اور وقف کا قلمدان جائیں گا تو ہم خاموش بیٹھنے والے نہیں ہیں. یہ ہم آپ کو واضح طور پر کر دے رہے ہیں، کیونکہ وقف مسلمانوں کی امانت ہے، اس کی حفاظت کرنا ہر مسلمان کا فرض ہے. اب کانگریس حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے کیے ہوئے وعدوں کو جو نا پورا کرے. اور یہاں پر سب سے اہم بات یہ ہے کہ اب لے دیکھے اب کانگریس بھی جو ہے نا وہی رویہ اختیار کری کہ گنے چنے جو نا مسلمانوں کو اتاری، وہ بھی ہار گئے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ کتنے مسلمانوں کو کابینہ میں لیتے اور پھر یہ جو ہے نا کیسے لوگوں کو جو ہے نا لیتے، ہم یہ بھی دیکھیں گے. اور انشاءاللہ تعالی ہم عنقریب ایک وقت جو ہے نا ہم تیار ہو رہا ہے اور اس میں جو ہے نا ہم ملاقات بھی کریں گے اور جو مسلمانوں کی اہم باتیں ہیں وہ رکھیں گے. لیکن یہ سمجھتے ہوئے چلیے آپ کہ ہر کوئی آپ کی تعریف نہیں کرے گا، آپ کو ہر کوئی گلدستے پیش نہیں کرے گا، بلکہ ہم تنقید برائے تعمیر کرنے والے ہیں. اب یہ کانگریس میں کچھ ناقیبت اندیش ایسے ہیں کہ ہم ان کی غلطیوں کو جو نا بتائے تو ہمارے کو دشمن سمجھ رہے ہیں. آپ سمجھ لو کچھ فرق پڑنے والا نہیں ہے. پچھلی حکومت دشمن سمجھی تھی، آج کہاں چلے گئی. لہذا اب آپ ٹکے جو نا کرنے کی 5 سال نہیں اور آگے بھی جو نا حکومت چلانے کی آپ جو ہے نا یہ سوچ رکھے آگے بڑھیے اور مسلمانوں کے مسائل کو حل کیجیے تو یقیناً آپ کی حکومت پائیدار ہوگی. ورنہ پھر ہم لوگ جو ہے نا آپ کے غلط اقدامات پر ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے اور ہم جو نا اس کے تعلق سے سخت قدم اٹھائیں گے. عبداللہ سہیل منحوس ہے. یہ پہلے کانگریس میں تھا، وہاں پر کانگریس حکومت میں نہیں آئی. اب BRS سے چلے گا، یہ پارٹی غرق ہو گئی. یعنی جیسا راہل گاندھی جو ہے نا وہ انڈیا پاکستان کے جو ہے نا وہ جو ورلڈ کپ میں جو گجرات میں ہوا تھا، مودی وہاں پر منحوس ہو گیا تھا، جا کے ہرا دیا. تو یہ بھی عبداللہ سہیل بھی جو ہے نا منحوس ہے کہ کانگریس کو کبھی آگے بڑھنے نہیں دیا اور BRS میں گیا تو BRS غرق ہو گئی ہے. تو کانگریس کو بھی چاہیے کہ ایسے لوگوں سے جو نا اپنی پارٹی کو پاک کرے جو مسلمانوں کے لیے کچھ بھی نہیں کرتے. میں ایک بات کی یہاں پر وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ اس کانگریس کو برسر اقتدار لانے میں اور ووٹوں کو، مسلم ووٹوں کو کانگریس کی طرف راغب کرنے میں جو تنظیموں نے اپنا رول ادا کیا ہے، میں یہاں پر ریونت ریڈی صاحب کی اس پریس کانفرنس کا حوالہ دے رہا ہوں جس میں انہوں نے ان تنظیموں کا نام تک لینا پسند نہیں کیا. یہ افسوسناک بات ہے. یہ کانگریس کو خبردار ہونا چاہیے. علماء ہند نے، جمعیت العلماء ہند نے کانگریس کی تائید کی، جماعت اسلامی نے کانگریس کی تائید کی اور MBT نے کانگریس کی تائید کی اور آپ کے مسلم شبان نے کانگریس کی تائید کی، اور MJ جو تنظیم ہے انہوں نے کانگریس کی تائید کی، انڈین یونین مسلم لیگ نے کانگریس کی تائید کی، جو اور سیاسی جماعتیں بھی کانگریس کی تائید کی ہے. لیکن افسوسناک پہلو یہ ہے کہ ہمارے ریونت ریڈی صاحب کے پاس ایک دو جملے ایسے نہیں ملے کہ ان جماعتوں کا نام لے کر جو نا ان کا شکریہ ادا کرے. تو یہاں سے کہ اب ہم یہ سمجھنا کہ KCR کی طرح یہ ریونت ریڈی بھی غرض نکل گئی ہماری، اس کے بعد میں بازو کھٹو تم بولنے والا تو مسئلہ نہیں ہے. اگر یہ سوچ ہے تو پھر یہ کانگریس کے لیے خطرناک ہے.
اور ہم اس کے لیے خاموش بیٹھنے والے نہیں ہیں. سمجھے آپ؟ یہ سوچ کو ہٹائیے آپ. ارے اتنے لوگ آپ کی تائید کیے تو آپ ان کا نام لے کے جماعتوں کا نام لو بھائی. آپ کسی فرد واحد کا مت لو. آپ جماعت اسلامی آپ کو کتنا سپورٹ کری, جمعیت العلماء ہند کتنا سپورٹ کرے آپ کو, انڈین یونین مسلم لیگ کتنا آپ کو سپورٹ کرے, MBT کھلے طور پر آپ کی تائید کری, کئی تنظیمیں تائید کرے. تو آپ ان کا شکریہ ادا کرنا بھی آپ کو گوارا نہیں ہے, ان کا نام لینا بھی گوارا نہیں ہے. تو آگے ریونت ریڈی صاحب سے کیا توقع رکھی جا سکتی ہے؟ ذرا بدلیے, اپنے نظریات کو بدلیے, اور جو ہے نا آگے ایسا موقع مت دیجیے آپ. تو جیسا کہ آپ نے دیکھا ناظرین کیا ہو رہا ہے دیش اور دنیا میں, اس چینل کو سبسکرائب کریے, لائک کریے, شیئر کریے اور ہمیں دیجیے اجازت.